محترم ناظرین کرام، جیسے کہ واضح ہے کہ یوم القدس کسے کہا جاتا ہے؟ یوم القدس اس دن کو کہا جاتا ہے کہ حضرت آیت اللہ خمینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس دن کی بنیاد رکھی، اور خود امام خمینی کی تعبیر میں اس دن کو مخصوص نہیں کیا گیا صرف فلسطینیوں سے، مخصوص نہیں کیا گیا اس دن کو صرف اور صرف قبلہ اول سے، بلکہ خود امام خمینی کی تعبیر یہ ہے کہ یوم القدس تمام مظلومین کی حمایت میں، تمام دنیا کے مظلومین کی حمایت میں ہے، اور یہ یوم القدس تمام ظالموں کے خلاف ہے۔ تو ناظرین کرام، ہم بات کرتے ہیں کہ یوم القدس منایا کیوں جاتا ہے، ہم اس دن یہ احتجاج کیوں کرتے ہیں، اپنی آوازوں کو بلند کیوں کرتے ہیں؟ تو اس میں سامنے کی چیز سب سے پہلی یہ کہ یوم القدس اس لیے مناتے ہیں تاکہ ہماری ان آوازوں کے ذریعے، ان احتجاجوں کے ذریعے، ان ارادوں اور حوصلوں کے ذریعے ظالم جو ہمارے سامنے سب سے بڑا ظالم اسرائیل ہے، یہودی ہیں، وہ ان آوازوں کے تلے دب جائیں اور اپنی ان تحریکوں کو ختم کریں۔ دوسری اہم چیز، اگر ہم تاریخ کے دامن میں غور کریں کہ ہم یہ آوازی احتجاج کیوں اٹھاتے ہیں، تو ہمیں ملتا ہے کہ تاریخ میں جتنے بھی ظلم ہوئے اور جتنے بھی ظالم ہیں، وہ بے سبب نہیں ہیں، ان کی کچھ علتیں ہیں، ان کے کچھ سبب ہیں۔ جیسا کہ آپ غور کریں، دنیا کے ظالم ترین انسان نمرود، فرعون اور شداد کی شکل میں ہیں، تو یہ ایسے ہی نہیں بن گئے، بلکہ ان کی علت اور ان کا سبب ایک بزدل معاشرہ ہے۔ وہ بزدل معاشرہ جنہوں نے کبھی ان کے خلاف آواز نہیں اٹھائی، وہ بزدل معاشرہ جس نے کبھی ان کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کیا، کوئی مظاہرہ نہیں کیا، اور ان کی یہ بزدلی، ان کی یہ خاموشی اس فرعون کو فرعون بنا دیتی ہے۔ اس لیے کہ فرعون پیدا نہیں ہوتا، فرعون بنتا ہے، اور فرعونیت کے جراثیم ہر زمانے میں، ہر معاشرے میں مل سکتے ہیں، اگر وہ معاشرہ ان آوازوں سے خالی ہو، اگر وہ معاشرہ ان احتجاجوں سے خالی ہو۔ تو ضرورت ہے ہمیں ان احتجاج کے ذریعے، ان آوازوں کے ذریعے ہم اپنے معاشرے کو ان سے مکت کریں، ظالموں سے مکت کریں، یعنی شداد جیسے ظالموں سے مکت کریں، نمرود جیسے ظالموں کو اس معاشرے سے ختم کریں۔ لہذا ہم جو آج یوم القدس کے دن آواز بلند کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، تو اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ زمانہ، یہ ہماری دنیا ظلم سے پاک ہو جائے۔ اب بڑی بات یہاں پہ یہ ہوتی ہے کہ بالآخر اس کے نتائج کیا ہیں، اس کے فوائد کیا ہیں، ابھی تک ہمیں کیا حاصل ہوا یوم القدس منانے کے بعد؟ کہ ہم جو یوم القدس منا رہے ہیں، اس پہ کوئی سوال بھی کر سکتا ہے یہاں پر، کہ ابھی تک اس کے نتیجے آپ کے ہاتھ میں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے زمانے میں ایک تنہا مسئلہ فلسطین اور بیت المقدس کا مسئلہ ایسا ہے کہ جو تمام مسلمانوں کو، یعنی اکثر مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر کھڑا کیے ہوئے ہے۔ یعنی اگر لفظوں کو بدل کر کہا جائے تو یہ کہنا بہتر ہوگا کہ مسئلہ فلسطین مسئلہ اتحاد بین المسلمین ہے، جس کے ذریعے سے ہم مسلمانوں کے درمیان اتحاد قائم ہے۔ بلو یہ کہا جا سکتا ہے کہ بہت سے مسلم ممالک جو ہیں اس سے اتفاق نہیں رکھتے ہیں اور اس یوم القدس کو نہیں مناتے ہیں اور احتجاج نہیں کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اکثر صحیح اور سالم فکر کرنے والے افراد اور ممالک اسلامی ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں یوم القدس کو منانے کے لیے۔ اور تیسرا اس کا اہم فائدہ یہ ہے کہ آج اگر ہم غور کرتے ہیں ادیان عالم پر، تو انہوں نے اس سے درس لیا ہے، اس مسئلہ فلسطین سے درس لیا ہے کہ اگر آج ان کی عبادت گاہوں کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے اور ان کے دین کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے اور کہیں بھی امن کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے، تو وہ ایک دم بڑھتے ہیں، ایک دم اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، اپنی آوازوں کو بلند کرتے ہیں، اور جتنا ان سے ممکن ہوتا ہے وہ ظلم کے خلاف کھڑے رہتے ہیں۔ اور یہ صرف اور صرف جو انہوں نے درس لیا ہے، مسئلہ فلسطین سے لیا ہے، روزے قدس سے لیا ہے، ہماری ہمتوں سے لیا ہے، ہمارے حوصلوں سے لیا ہے، اور اسی لیے ہم سلام کرتے ہیں ان تمام مسلمانوں کی خدمت میں کہ جو اس دن روزے قدس کو احتجاج کرتے ہیں، اپنی آواز بلند کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔